بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے زمانہ میں ایک بادشاہ تھا جو ملکی معاملات میں غفلت کرتا تھا، اپنی فوج کو خوش نہ رکھتا اور ان کا خیال بھی ایسا نہ تھا کہ وہ دل و جان سے اس پر راضی تھے۔ اس کے حالات کو دیکھ کر ایک پڑوسی ملک کے حاکم نے ایک زبردست فوج تیار کر کے حملہ کر دیا۔ اس لاپرواہ بادشاہ کی فوج اس کے مقابلہ میں پسپا ہو گئی۔ سچ ہے کہ جب کوئی حکومت اپنے خزانہ میں سے فوج کو حصہ دے کر خوش نہیں کرے گی، اس کے سپاہی اپنے ملک اور حاکم کے لیے جان کی بازی نہیں لگائیں گے، وہ تو اپنی جان بچائیں گے۔ ایسا سپاہی کب بادشاہ کے لیے لڑے گا جس کا پیٹ کھانے سے خالی ہوگا؟ یہ سپاہی باغی ہو کر دشمن کے ہاتھ مضبوط کرے گا۔ یاد رکھیے، حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، جب کسی سے کوئی خدمت لی جائے تو بدلے میں اس کا مناسب خیال بھی رکھا جانا چاہیے، ورنہ وہ بد دل ہو کر خدمت کا شعار ترک کر دے گا یا کسی اور کے پاس چلا جائے گا۔ جس کی جتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے اس سے اتنی ہی مہربانی کا سلوک روا رکھنا چاہیے۔ جیسا کہ فوج کا اگر خیال نہ رکھا جائے گا تو وہ میدان جنگ میں اترنے اور ملک کی حفاظت کرنے سے انکار کر دے گا۔